قرانس پت اگر اس سڑک تہ اوس یہ خبر کس کی تھپز جوت کر کر یہ تو کی تلم تل پھر یہ سڑک کی یہ تام تمہارے ساتھ ہے صاحب آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں زندہ باد خانی صاحب زندہ باد زندہ باد اللہ صاحب زندہ باد زندہ باد جمعہ بخیر اپنی پارٹی زندہ باد زندہ باد میر سمیع اللہ زندہ باد یت نبر کن گئی گئی وہ پریشان گئی وہ اللہ کی قسم پریشان صرف امہ موجود کہ یہ مود نکل یہ درا نو جوان ہمو کواٹرو مزید نا تم بند ہوٹلن من پہ نیرو تور کر واہ ویلا ہے مورف مور سہ ون میں آز تان قسم بس میسو تھی انڈیجولی تہ زان بس کھل اس جوان بچاؤ اس پنس جوان سند روزگار ضرورت اس کیا ٹھانڈو وی ہوت یہ اس ہسا ہمسائے ہمسائے کیا یہ نوکری دین اگر نوکری چھس دین تیل دمو تقریباً آٹھ وس مے باسان ڈاے ہاتھ بےکار یہ بچار کن کار سی لگ کن مزورے لگ نا صرف بچار و چلاؤ یہ آٹو سبزی پھل کنن امہ دہ گھس مے پہ یہ ریکارڈنگ ہاؤن رٹھا ون اگر دھوکہ لوگ پتہ کن ثنو ترائت ون گئی ساری بالغ اوتان اس نابالغ ون گئی بالغ لوکٹ بار بند کر خدا کی قسم درامت یہ مصیبت یہ تعلیم قسم یہ لیڈر مگر سارے جوان خاص خیال بہن سمپل جب بہن اپوز بہن ون آب کرنا سہ گو گز بس نا ونکس منسٹر نشم چاہے ماکر مگر اگر معمولی تہ طاقت آئے سارے پین ٹھیک چیز ون سابقہ لیڈروں اور نوجوانوں کا سلسلہ جوائننگ کا چالو ہے وہ اس لیے چالو ہے کیونکہ اب لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے کہ ہمیں کس کو ووٹ دینا ہے ان کو سمجھ آ گیا ہے آج کل لوگ فرق کرنے لگے ہیں کہ سچ اور جھوٹ کی سیاست کیا ہے ہم جھوٹ کی سیاست کا ساتھ پچھلے 70 سال سے دیتے رہے اب ہم اس بار سچ کے ساتھ چلیں گے اور دیکھیں گے کہ یہاں عملی طور ایک ایسا نظام قائم ہوگا جو جوانوں کے لیے بڑا موزون رہے گا جوش خروش سے بھرا ہوا ہے اس وقت کیونکہ یہاں پہ جوش خروش کے دو ریزنز ہیں ایک تو یہ ریزن ہے کہ الیکشن بڑے ٹائم سے ہو رہا ہے بڑے ٹائم کے بعد ایک نیا ایک الیکشن آیا ہے لگ بھگ 10 سال کے بعد ایک الیکشن جو پراپر الیکشن جس کو کہیں گے تو وہ آیا ہے دوسرا یہ بھی ہے کیونکہ اب 2019 پانچ اگست کے بعد آنکھیں لوگوں کی کھل گئی ہیں ایک پردہ اٹھ گیا کہ ہم جس چیز کے لیے ووٹ دیتے تھے وہ اب چیز رہی ہی نہیں کچھ تنظیمیں اس میں بالکل ننگی ہو چکی ہیں اور وہ ننگا پن دکھا رہے ہیں ابھی بھی وہ اب اس کو کسی طرح سے ڈانپنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن یہاں کے لوگ اب تیار ہیں کہ وہ اب ایک بدلاؤ دیکھنا چاہتے ہیں پرٹیکولر ان کو سمجھ آ گیا ہے کہ ایک ایموشنل سیاست نے نکل کر ہم اپنی عملی سیاست کا ساتھ دے کر اپنے گرد و نوا کو ایک بڑا خوشگوار جگہ بنائیں گے بالکل کیونکہ ان کے پاس جذباتی نعروں کے بغیر رہا ہی کوئی اگر انہوں نے ڈیولپمنٹ جوانوں پہ کام کیا ہوتا آج ان کو یہ نوبت نہیں آئی ہوتی کہ ان کو جذباتی نعروں کا سہارا لینا پڑتا وہ صرف اب وہ لاسٹ دس از کہ لاسٹ جس کو کہتے ہیں نا کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا جیسے ہوتا ہے ویسے وہ اب لاسٹ ان کا سہارا جو ہے جذباتی نعروں کا ہے